अफसोसनाक वाक़या लाहौर में रिपोर्ट हुआ, उसके बारे में 1 जुलाई को फर्स्ट कॉल आई। 2 फॉरेनर लड़कियां अगवा हो गई और उनके लिए रैंसम मांगा जा रहा है। ये कॉल, पहली कॉल लैंड करती है सेफ सिटी में 12:40 पे। कार्लोस नामी एक शख्स कॉल करता है और वो बताता है कि मैं यहाँ से कॉल कर रहा हूँ और मेरी एक बच्ची और उसकी दोस्त पाकिस्तान आए थे। अब मुझे पता लगा है कि वो अगवा हो गए। पहले वो मुख्तलिफ लोगों से मिलते रहे और उसके बाद आज इत्तला ये आई है कि वो अगवा हो गए, उनकी ज़िंदगी ख़तरे में है, उनके जिस्म को काट के टुकड़े करने की धमकियाँ दी जा रही हैं। और इस सारी चीज़ की इस पहली कॉल में जो कार्लोस साहब हैं उनके साथ स्पेनिश पुलिस की मौजूदगी की वीडियो उन्होंने हमें सेंड की कि जब उन्होंने अपनी पुलिस से रब्ता किया और वो पुलिस उनके घर आई तो जो नेक्स्ट रैंसम कॉल उन्हें आई वो रिकॉर्डेड मौजूद है, जो कि रिकॉर्ड में है। आप चाहेंगे तो आपसे शेयर होगी। इस कॉल के फौरी बाद एक्टिविटी शुरू हो गई। कार्लोस नामी शख्स ने जो पहली इत्तला दी उसके अंदर सबसे पहली चीज़ थी, अगर आप यहाँ दिखाएंगे स्क्रीन पे, एक इन्फॉर्मेशन। उसकी बेटी जब पाकिस्तान लैंड की तो उसने अपने वालिद को ये तस्वीर भेजी जिसमें ये गाड़ी नज़र आ रही है और उसमें गाड़ी का नंबर नज़र आ रहा है। इस गाड़ी के नंबर से हमने ट्रेसिंग शुरू की। साथ वो, क्योंकि हकाइक बाद में सामने ये आए कि ये लड़कियां 26 जून 2026 को, उससे चंद दिन पहले 26 जून को ये इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे लैंड की थी और उसके बाद ये इस्लामाबाद में मौजूद थी। इस्लामाबाद में इनकी मूवमेंट रही, मरी भी इनकी मूवमेंट हुई, मुख्तलिफ जगहों पे गए और 29 जून को ये पहुंची लाहौर। लाहौर आने के बाद इनके साथ ये किडनैपिंग का वाक़या हो गया और इन्होंने वॉइस मैसेजेस की अपने दोस्तों को, अपने घर पे पेरेंट्स को। उनके पेरेंट्स ने फिर अपनी पुलिस को कांटेक्ट किया। 1 जुलाई को पहला कांटेक्ट पाकिस्तान के साथ इस्टेब्लिश होता है थ्रू सेफ सिटी यूनिवर्सल एक्सेस नंबर। उसके बाद आगे तफ्तीश हमारी चलती है। सबसे पहला काम ये था कि जो हमारे पास इंफॉर्मेशन थी कि किस बंदे के इन्वाइट पे आई थी, एक। उसके बाद सेकंड चीज़ थी गाड़ी का नंबर। गाड़ी की डिटेल्स एक्साइज से फौरी निकाली गई। गाड़ी की डिटेल्स में आया कि ये गाड़ी फ़लाँ शख्स के नाम पे है। कॉन्टैक्ट डिटेल्स के अंदर उसका मोबाइल नंबर भी था। वो मोबाइल नंबर मिलाया तो वो बंद था। उसकी ओनरशिप निकाली गई और बहुत सारी जो इन्वेस्टिगेशन की चीज़ें जिससे आप क्रिमिनल तक पहुंचते हैं, ये सारी चीज़ें करने में हमारे पास 3 जगह आइडेंटिफाई हुई जिस पे पुलिस की टीमें एक साथ चल पड़ी। उनके बी पार्टीज़ निकाले गए, उस नंबर से आगे कनेक्टेड नंबर और उनकी बी पार्टीज़। तो कुछ सरगोदा में लोगों का पता चला, कुछ और जगहों पे पता लगा कि इस स्पेसिफिक नंबर के रिश्तेदार कहाँ कहाँ हो सकते हैं, किन एड्रेसेस पे हो सकते हैं। आप नेक्स्ट उस पे आ जाएं, नेक्स्ट स्लाइड पे आए जी। आगे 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 जहाँ पे नक्शा है, ठीक है, यहाँ पे हम सेफ सिटी के साथ राब्ते में हैं। कैमरे हम देख रहे हैं, गाड़ी कहाँ कहाँ से गुजरी, गाड़ी की पासिंग्स देखी, मोटरवे पे कब आई, मोटरवे से कब निकली, लाहौर में कब आई, लाहौर में किन जगहों पे फिरती रही, किन एरियाज़ में, वो सारी चीज़ें निकाली गई। सारी टीम्स शादरा में भी रेड कर रहे हैं, वहाँ पे जाके चेकिंग कर रहे हैं, डिफेंस में भी कर रहे हैं, एक और जगह भी कर रहे हैं, एक और ज़िले में भी कर रहे हैं। इन सारे घरों से जो इन्फॉर्मेशन मिलना शुरू हुई तो उसमें ये चीज़ सामने आई कि अनफॉर्चुनेटली जो ये सारा वाक़या हुआ है, बड़ा हमारे लिए बड़ा था। किडनैपिंग फॉर रैंसम सबसे बड़ा ऑफेंस समझा जाता है और सबसे हीनियस ऑफेंस समझा जाता है और उसके ऊपर सेंसिटिव ऑफेंस है। सबसे पहली चीज़ है रिकवरी ऑफ एक्यूज, उनकी ज़िंदगी की सेफ्टी, उनकी अपनी सेफ रिकवरी। उसके बाद तफ्तीश चलती है साथ साथ। तो पहला चीज़ ये थी कि ये ख़वातीन बरामद हो जाएं। इसके लिए उन घरों पे जब हम क्लोज़ होना शुरू हुए, सरगोदे में रेड हो गया, सरगोदे में भी पार्टियों के घर रेड हुए, तो डेफिनेटली कोई इन्फॉर्मेशन पास ऑन हुई होगी। साथ जब फैमिली ट्री निकाला गया तो फैमिली ट्री के अंदर हमें ये भी पता चला कि ये प्रॉबेबली किसी तरीके से, और फिर जिस एक घर पे हम गए डिफेंस वाले घर के, उस घर वालों ने बताया कि जी यहाँ पे रहते थे लेकिन कुछ अर्सा किराए पे रहे और चले गए और प्रॉबेबली ये डिप्टी प्राइम मिनिस्टर के कोई रिश्तेदार हैं। जैसे ये चीज़ फ्लैग हुई तो उसके बाद हमने इस इन्फॉर्मेशन को कंफर्म करना था और फौरी तौर पे हमने ये कंफर्म उनकी फैमिली से किया। फैमिली ने फिर बताया कि जी ये नंबर है और ये चीज़ है, हुआ क्या। उनको जब ये सारी चीज़ बताई तो उसके बाद वो हमारे पास कॉन्टैक्ट नंबर आ गया और हमने फौरी तौर पे उसकी लोकेशन लेना शुरू कर दी, उसके पीछे मूव करना शुरू कर दिया। फैमिली की तरफ से डेफिनेटली कहा गया होगा कि सरेंडर करो या जो भी चीज़ है। इस सारी चीज़ में 2-3 चीज़ें जहन में रखें कि सरगोदे में रेड हो रहा है, शादरा वाले घर पे रेड हो रहा है, डिफेंस में रेड हो रहा है, लोगों को पता लगना शुरू हो गया कि इनकी बी पार्टीज़ में पुलिस पीछे पहुंच रही है।
اس کے ساتھ ساتھ امیڈیٹلی یہ ہوا کہ وہ جو ملزم تھا وہ ان دونوں خواتین کو گاڑی میں بٹھا کے ان کو یہ کہہ کے، جس کا ثبوت 164 کی اسٹیٹمنٹ میں لکھا ہوا ہے، ان کو یہ کہہ کے کہ جی بس ٹھیک ہے پیسے آ گئے ہیں، آئیں میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں ایئرپورٹ۔ وہ دو لڑکیاں اس کے ساتھ گاڑی میں بیٹھی، گاڑی چلتی ہے اور موو کرتی ہے ٹورڈز بھٹا چوک۔ بھٹا چوک پہنچ کے یہ لڑکیاں سمجھتی ہیں کہ شاید یہ ایئرپورٹ نہیں لے کے جا رہا۔ آپ ان لڑکیوں کی مینٹل حالت ضرور امیجن کریں کہ جو ٹراماٹائزڈ ہیں، ایک فورن ملک سے آئی ہیں، ایک ملک کے اندر وہ اغوا ہو جاتی ہیں، ان کے اوپر گن پوائنٹ پہ یا ویپن کی پہ یا وہ جو تیز دار آلہ ہے، شیشہ ہے، اس کی نوک پہ ان کے ساتھ زیادتی بھی ہوتی ہے۔ وہ ساری چیزیں کس مینٹل ٹراما میں ہوں گی، وہ گاڑی سے چھلانگ مارتی ہیں اور نکلتی ہیں۔ لیکن اس سارے کے دوران جب یہ جیسے ہی گاڑی سے نکلتی ہیں، ان لڑکیوں کا باپ کیونکہ ان لڑکیوں سے رابطے میں ہوتا ہے تھرو وائس میسج، واٹس ایپ، کانفرنس کال ہوتی ہے اے ایس پی ڈیفنس کی اس کے کارلوس سے، اور وہ بیٹی کو بھی جوائن کرتا ہے بیچ میں، اور وہ بتاتی ہیں کہ ہم یہاں سے نکل آئی ہیں اور ہم بھاگ گئی ہیں۔ بھاگنے کی اطلاع ملتی ہے، ویڈیو موجود ہے جہاں پہ اے ایس پی اس فلٹر ہاؤس پہ پہنچتا ہے، فلٹر ہاؤس پہ آتی ہے، وہاں پہ ان کی جو گاڑی کی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، ٹکر ہوتی ہے۔ جب لڑکیاں اس کو جھنجھوڑ رہی ہیں کہ ہمیں چھوڑو، وہ گاڑی سے نکل کے بھاگتی ہیں، گاڑی کے ایکسیڈنٹ پہ گاڑی رکی ہوتی ہے، تو یہاں سے لڑکیاں دکان میں چلی جاتی ہیں۔ اس دکان سے پہ پہنچتا ہے اے ایس پی اور ٹریفک کا اہلکار، جو فوری طور پہ ان سے بات کرتے ہیں ان کی یونیفارم دیکھ کے، اور اے ایس پی سے بات کرنے کی اس دکان کی تصویر ہے جہاں پہ یہ فضل کھڑا ہے، وہ دو خواتین کھڑی ہیں اور یہ دکان والے کھڑے ہیں۔ یہ والی تمام چیزیں، اب سب سے پہلا کام ہو گیا کہ لڑکیاں ریکور ہو گئیں، لیکن وہ ملزم فوری طور پہ جو وہ لڑکا ہے محمد علی رضا ڈار جو ہے، وہ موو کرتا ہے یہاں سے، اور اس کی گاڑی آتی ہے، سیف سٹی سے الرٹ آتا ہے کہ آپ کی گاڑی اس جگہ موو کر رہی ہے۔ اس کے بعد اس لڑکے کا کیونکہ کانٹیکٹ نمبر ہمارے پاس ہوتا ہے تو فوری طور پر اس لڑکے کو کانٹیکٹ بھی کیا جاتا ہے، اسے کہا جاتا ہے فوراً سرنڈر کر دیں جہاں بھی ہیں، اور وہ اوبیسلی ملزم ہوگا، گھبرایا ہوگا، جا کے ایس پی کینٹ اس کو وہاں سے لے کے آتے ہیں اور اس کو لے کے آیا جاتا ہے پولیس کے پاس۔ اس سے انٹیروگیشن شروع ہو جاتی ہے، دونوں خواتین سیفلی ریکور ہو جاتی ہیں۔ اب اس کے بعد اگلی ساری سٹوری شروع ہوتی ہے جس کے اوپر بہت ساری قیاس آرائیاں شروع ہوئیں، جس میں کیونکہ 1 جولائی کو فرسٹ رپورٹنگ تھی 12:40 پہ، اس کے بعد سے اس کے اوپر کام کرتے ہوئے جب یہ معاملہ چیف منسٹر کے نوٹس میں دیا گیا تو انہوں نے اس کی ٹریسنگ کے لیے، ٹریکنگ کے لیے بڑا شارٹ ٹائم دیا۔ بائی دیٹ ٹائم ہم نے اس کو ٹریک بھی کر لیا، ٹریسنگ بھی ہو گئی، لیکن امتحان اب شروع ہوتا ہے۔ اس ساری چیز کے اندر اگلا کام، جب آپ کے سامنے حقیقت یہ سامنے آ جائے کہ آپ کے ملک کے ایک بڑے آدمی کا ریلیٹیو اس کے اندر انوالو ہے، تو اس پہ فوری طور پہ ڈائریکشنز اپنے سینئر آفیسر سے سینئر کمانڈ کو یہ بتایا گیا، سی سی پی او کے نوٹس میں لائے، آئی جی کے نوٹس میں لائے، اور سبسیکوینٹلی گورنمنٹ کے نوٹس میں بھی دیا گیا۔ وہاں سے اسٹرکٹ آرڈر آئے کہ فوری طور پہ جو آپ قانونی طور پہ کرتے ہیں کسی بھی کرمنل کے ساتھ وہ کریں، اور تمام لوگوں کو سی سی پی او صاحب نے حکم دیا کہ باقی سارا گینگ، یہ ایک بندے کا کام نہیں ہے، ساری چیزیں انرتھ کریں۔ 2 جولائی کو جو حقائق تھے، 4 بندے گرفتار ہونے کے بعد، وہ ہم نے آپ کے پاس سامنے ایک پریس ریلیز رکھی۔ وہ ایک شارٹ پریس ریلیز تھی کہ آپ کے سامنے پورے حقائق لائیں، کیا ہوا، کیسے ہوا، کس نے پلاننگ کی، کون کہاں گیا تھا، پہلی لینڈنگ کہاں تھی، کیمرے کیا کہتے ہیں، ویڈیو ریکارڈ کہاں سے آیا، اسپین سے کیا بات ہو رہی ہے، ایمبیسیز کہاں پہ انوالو ہوئی، یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے وی ٹک ٹائم۔ 4 امپورٹنٹ کیریکٹرز مسنگ تھے اس میں سے، وہ 4 امپورٹنٹ کیریکٹرز جیسے ہی وہ ریکور ہوئے تو اس کے بعد ہم نے یہ اپنی سینئر کمانڈ سے اجازت لی کہ اب کیونکہ کیس مکمل ہو گیا، اس کے اندر میجورٹی چیزیں سامنے آ چکی ہیں، اب اس کی پریس کانفرنس کر کے یہ حقائق عوام کے سامنے لاتے ہیں، جو کہ ان کا حق ہے، کیونکہ پاکستان انٹرنیشنل فورمز پہ بھی، ادروائز بھی، نیشنلی بھی ہمارے لوگ ہم سے سوال کر رہے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ اس میں مسکنسیپشن پہلی کہ جی یہ برآمد نہیں ہوئی، ایک بہت بڑے اخبار نے بھی ایک آرٹیکل میں آج لکھا کہ یہ برآمد خود پولیس نے نہیں کیا، پولیس کے پاس 15 کی کال کا ریکارڈ 12:40 کا، اس کے بعد سبسیکوینٹ ایکشنز، اسپین کے شخص کے ساتھ رابطہ، وہ ساری چیزیں ہیں، وہ شام تک کی ساری لوکیشنز ہمارے پاس موجود ہیں، وہاں پہنچنے تک بہت سارا بیک گراؤنڈ کام ہوا تھا، تو یہ لڑکیوں کی ریکوری یقینی بنی۔ اس کے بعد اگلی چیز، اگلا امتحان یہ تھا کہ کوئی ایسا لیگل لکونہ نہ چھوڑا جائے جس کی وجہ سے کل کوئی شخص یہ کہے کہ کیونکہ یہ ایک بڑے آدمی کا رشتہ دار تھا تو اس کو فائدہ دینے کے لیے کوئی لکونہ چھوڑا گیا۔ پہلا کام یہ تھا میڈیکل کرایا جائے۔ ان خواتین کی مینٹل حالت میں نے آپ سے کہا، اور وہ میں آپ کو میسج کا اسکرین شاٹ بھی دوں گا، وہ جو آخری میسج جاتے ہوئے ایس پی آپریشنز اقبال ٹاؤن کو کر کے گئی ہیں۔
کہ جس کے اندر اس نے لکھا ہے کہ ہمارے ان تمام مینٹل بریک ڈاؤنس کے دوران بھی آپ نے جس طرح ہمیں سنبھالا ہے، ہم کمینڈ کرتے ہیں اپنی پولیس کو، اور وہ جھنڈا بھی ہم سے لے کے گئی ہیں ایک. تو یہ ساری چیزیں اس وقت تک ممکن ہوئی جب یہ ساری چیزیں چل پڑیں. ملٹی پرونگ اسٹریٹجی تھی، ہر جگہ پہ کام کر رہے تھے، ریکوری ہو گئی. اب ریکوری کے بعد ان خواتین کو جو ٹراما میں ہیں ان کو راضی کرنا اس چیز پہ، اس کے لیے ہم نے ایمبیسی کو کانٹیکٹ کیا، فورن آفس میں کانٹیکٹ کیا گیا. فورن آفس میں ہم نے رابطہ کیا. فورن آفس سے جو فورن آفس کے آفیسر ہیں انہوں نے ہمیں 2 کانٹیکٹ نمبر دیے اور 2 لوگوں کو ایس ایس پی آپریشنز کا نمبر دیا. پہلا کانٹیکٹ ہوا ہمارا اسپینش ایمبیسی سے. اسپینش ایمبیسی کو ہم نے بتایا کہ یہ خاتون، یہ نام، یہ پاسپورٹ نمبر ہم آپ کو سینڈ کر رہے ہیں، اس خاتون کی ڈیٹیلز. انہوں نے کہا کہ یہ ریزیڈنٹ ہے، یہ نیشنل نہیں ہے، یہ وینیزویلا کی ریزیڈنٹ ہے، وینیزویلا کی نیشنل ہے اور اسپین کی صرف ریزیڈنٹ ہے. تو ہم اپنے نیشنلز کے لیے تو فالو کرتے ہیں کیسز کو، اس کے لیے آپ وینیزویلا والوں سے رابطہ کریں. وینیزویلا کی پاکستان میں ایمبیسی نہیں ہے. اس کے بعد اگلا ہمارا کانٹیکٹ ہوا ڈچ ایمبیسی. نیدرلینڈز والے اپنے لوگوں کو فالو بھی کرتے ہیں. نیدرلینڈ ایمبیسی سے جیسے ہی رابطہ ہوا دے ور ویری فورتھ کمنگ. ان کو ہم نے بتایا اور ان سے کہا کہ یہ خواتین کا ہم میڈیکل کرانا چاہتے ہیں، سب سے پہلے میڈیکل ضروری ہے. اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ ہم اپنے لوگوں کی، اپنے شہریوں کی کنسنٹ کا بہت خیال رکھتے ہیں، ہم ان کو سمجھائیں گے آپ کے ملک کا لیگل پروسیجر، لیکن ان کی کنسنٹ ضروری ہے. سدرا ایس پی انویسٹیگیشن کینٹ، وہ جو راہیلہ میڈم ہے وہ، اور ایس ایس او آئی یو کی خاتون، فرسٹ ٹائم سے ہم نے سی سی پی او صاحب کے آرڈر پہ تمام انویسٹیگیشن آپریشن اکٹھی کر دی، ان کے ساتھ موجود کر دی. تو ان خواتین نے ان کے ساتھ بہت ساری گفتگو کی، ان کو کام کیا، کمفرٹ کیا. اس کے بعد ان خواتین نے یہ کنسنٹ دی کہ ٹھیک ہے ہم اپنا میڈیکل کراتے ہیں. یہاں سے ان کو ہاسپٹل لے کے جایا گیا. ہاسپٹل میں ان کی انٹری، کتنے بجے یہ میڈیکل کے لیے آئیں، کتنی دیر میں ڈاکٹر نے یہ میڈیکل کیا، اور اس کی پہلا پروسیس کمپلیٹ ہوا. اس کے بیچ میں اگلا ہمارا جو فیز یہ تھا کہ ان لڑکیوں کی فلائٹ تھی 5 بجے کی. انہوں نے صبح 5 بجے واپس جانا تھا 2 جولائی کی ارلی مارننگ 5 بجے. اب جب 5 بجے ان کو واپس جانے کی ہم بات کرتے تھے تو ہم کہتے تھے کہ میجسٹریٹ کے بیان کے بغیر اگر یہ چلے گئے انٹرنیشنل فورم پہ، اگر کل کو یہ خواتین چلی جاتی ہیں اور وہاں جا کے کہتی ہیں ہم نے کسی کورٹ آف لا میں پروڈیوس کرنا ہے ان کو، یہ کسی بھی ریپ کے وکٹم کے لیے، کسی بھی ریپ سروائیور کے لیے یہ ضروری ہے 164 کی اسٹیٹمنٹ. اب جب 164 کی اسٹیٹمنٹ ان کی ہم نے لینی تھی تو اس کے لیے ایک درمیان میں چھوٹی سی کمپلیکیشن یہ آئی کہ ہم نے اپنے ڈیوٹی میجسٹریٹ سے رابطہ شروع کیا. ڈیوٹی میجسٹریٹ صاحب کی ان اویلیبلٹی کی وجہ سے، ان سے کانٹیکٹ نہ ہونے کی وجہ سے ایس ایچ او کو وہاں پہ بھیجنا پڑا کہ آئیں جی یہ کر لیں. لیکن وہاں پہ ان سے رابطہ نہ ہونے کی وجہ سے وہاں پہ ایس ایچ او گیا اور وہ ایک چھوٹا سا اگلی انسیڈنٹ ہوا جس پہ میں معذرت خواہ بھی ہوں اپنے آنریبل جوڈیشری سے. لیکن اٹ واز ناٹ ایل انٹینشنڈ. اس میں مقصد یہ تھا کہ اگر یہ لڑکیاں 5 بجے فلائٹ پہ جانا چاہتی ہیں اور اگر ان کا 164 کی اسٹیٹمنٹ نہیں ہوئی تو ہمارا یہ سارا میڈیا، ہماری یہ ساری عوام اور انٹرنیشنل فورمز ہمارے ملک کے اوپر سوال اٹھائیں گے، ہمارے لیگل سسٹم پہ سوال اٹھائیں گے. یہ ساری چیزیں کرنے کے بعد جب یہ دیکھا کہ یہ نہیں مانتے، ہماری ادھر سے ہمیں 164 کی اسٹیٹمنٹ پہ انہوں نے کہا کہ اویلیبلٹی نہیں ہے، تو پھر اس کے بعد ہم نے ان لڑکیوں سے ریکویسٹ کی، ہم نے ڈچ ایمبیسی سے ریکویسٹ کی. ڈچ ایمبیسی کی تمام کانورسیشن ایس ایس پی آپریشنز کے ساتھ موجود ہے، جس کے اندر ان کے تعریفی کلمات بھی ہیں. آپ میں سے کوئی چاہے گا تو ہم آپ کو پڑھا بھی ضرور دیں گے. ایک منٹ کی، ہر 5 منٹ بعد وہ ٹیکسٹ کرتے تھے. ان کا رابطہ اس خاتون سے کروایا، وہ خاتون ایمبیسی کے ساتھ ہمارے تھرو کانٹیکٹ ہوئی. وہ ساری چیزیں چلتے چلتے ان کو سمجھایا کہ پلیز ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ایک دن اور آپ ہمیں دے دیں، ہم آپ کا 164 بھی کرتے ہیں. ڈچ ایمبیسی کہہ رہی تھی کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری نیشنل ایٹ ارلیسٹ پاکستان سے نکلے، یہ ٹرامیٹائزڈ ہے، ہم اگلا کام ادھر کریں گے، آپ ان کو فوراً روانہ کرتے ہیں. ان کے ساتھ اس ساری کانورسیشن کا کریڈٹ جاتا ہے ایس ایس پی آپریشنز کو بھی کہ انہوں نے ان کو ایمبیسی کو بھی بتایا، اور ان لڑکیوں کے ساتھ جتنی گفتگو تھی ہماری 2 فیمیل آفیسر اسپیشلی سدرا اور راہیلہ نے، انہوں نے ان خواتین کو کمفرٹ کیا، جس کی وجہ سے یہ ہوا دے ایگریڈ. ان کا ایک سوال تھا کہ کہاں اس کا جو ٹکٹ چینج ہوگا اور اس پہ بہت سارا خرچہ ہوگا وہ کون دے گا. ہم نے ان سے کہا کہ وہ لاہور پولیس آپ کو ادا کرے گی، آپ ایک دن ہمیں دے دیں، ہم آپ کو کمفرٹیبلی سیف سیکیور جگہ میں رکھیں گے بھی اور ہم آپ کو خیال بھی کرتے ہیں، لیکن یہ کورٹ آف لا میں آپ کا پروڈیوس ہونا ضروری ہے. اب ہم اگلے دن صبح جاتے ہیں ان کو لے کے جج صاحبان کے پاس. وہاں پہ جج صاحبان ان کا جو اسٹیٹمنٹس ہے وہ ریکارڈ کرتے ہیں. یہ اسٹیٹمنٹ سب سے زیادہ ضروری اس لیے ہے کہ یہ ہوتی ہے کسی پولیس کی پریزنس میں نہیں ہوتی،
जज का सर्टिफिकेट पहले होता है साइंड, कोर्ट ऑफ लॉ के ऊपर आपको एतबार होगा, उसके ऊपर पूरी चीज़ें कि ये किस किस हालत में ये रिकॉर्ड की जा रही है, और पूरी तसल्ली से टाइम दिया जाता है। ये काफ़ी घंटे लगा के पहले एक खातून की और फिर दूसरी खातून की स्टेटमेंट रिकॉर्ड की गई। यहाँ पे ये बताना भी ज़रूरी है कि इस 164 की स्टेटमेंट के बीच में जो ऑनररी काउंसलर है डच की तरफ से, वो उनको हमने कांटेक्ट करके यहाँ बुलवाया था। वो शी वॉज प्रेजेंट ऑल द टाइम विद द लेडीज़। ये सारी गुफ्तगू में उनको गाइड करने के लिए, उनके साथ उनको कंफर्ट करने के लिए नेदरलैंड्स की तरफ से ऑनररी काउंसलर भी यहाँ उनकी मौजूदगी भी थी। ये 164 की स्टेटमेंट सारी मुकम्मल हो गई। 164 के बाद हमने फिर उन खवातीन को सेफ अपने पास वो रखा। खवातीन पुलिस, SSOIU SP साहिबान 2 हमारी खवातीन, SSOIU इंस्पेक्टर खवातीन, सब इंस्पेक्टर खवातीन इनके साथ रहीं। और उसके बाद रात को हमने उसी जो 3 जुलाई को एक दिन आगे टिकट किया था, उस पर उनको डच एम्बेसी और उन लड़कियों के इसरार पर उनको फौरी तौर पे हमने फिर रवाना किया। एयरपोर्ट छोड़ के आए। एयरपोर्ट जाते हुए उन्होंने कहा बहुत सारे मैसेजेस, कम्युनिकेशन जो ऑफिसर्स के साथ हैं उनकी, जो कि रिकॉर्ड का हिस्सा हैं, वो आपके सामने होंगी। लेकिन एक अच्छी बात जो वो ये कह के गई कि ये बहुत जो हमारे लिए ट्रॉमेटाइजिंग एक इंसिडेंट था, बट इसके बाद जिस तरह आप सब ने जो काम किए और हमारे लिए जिस तरह आपने पूरी कार्रवाई की, कोर्ट ऑफ लॉ में प्रोड्यूस किया, मेडिकल कराया, पूरा लीगल सिस्टम फॉलो किया, हम आपके मुल्क के इस सिस्टम से बड़े सेटिस्फाइड हैं। इसलिए हमारी रिक्वेस्ट ये है कि एक पाकिस्तान का झंडा हमें दें। 3:30 बजे रात को पाकिस्तान का झंडा मंगवाया गया और उनको दे के यहाँ से एयरपोर्ट के अंदर भेजा गया। 5:50 पे उनकी फ़्लाइट डिपार्ट कर गई। अब अगला काम आ गया रिमांड का। क्योंकि ये सारे प्रोसेस के अंदर इन्वेस्टिगेशन डे 1 के पॉइंट 1 से हमारे साथ थी, तो ये सारी चीज़ें कि कल को कोई ऐसी चीज़ ना हो जिसमें आईओ की तरफ से या उसकी तरफ से एक पेज सामने ना आए, तो हमने उन सबको इकट्ठा रखा हुआ था। इसके बाद इन्हीं मुल्ज़मान का जब रिमांड दिया गया, आपने देखा होगा कि वो हथकड़ियों में उसी तरह जिस तरह कोई भी मुल्ज़िम पेश होता है, हथकड़ियों में पेश किए गए। 4 लोग, उनका रिमांड मिला 5 दिन का। उसके बाद तफ्तीश शुरू हुई, वो चीज़ें बरामद हुई, बहुत सारी चीज़ें जो हम आपको बताते हैं कि उसके अंदर, उनमें से एक लड़की का एक मोबाइल फ़ोन, वो गाड़ियाँ जो वकूए में इस्तेमाल की थी, वो गाड़ी जो मेन जो आपको पहले दिखाई गई, जिसकी तस्वीर स्पेन के लोगों के पास भी थी, उसके अलावा जिस गाड़ी में बाकी मुल्ज़मान आए थे और उन्होंने ये सारी चीज़ की, जो कि 164 की स्टेटमेंट में लिखे हुए हैं कि किसका क्या रोल है, किसने रेप किया, किसने क्या किया, किसके पास वेपन था, कौन पैसे मांग रहा था, ये सारी चीज़ें उसके अंदर मौजूद हैं। रिकॉर्ड का हिस्सा है, आपको दिखाएंगे। ये तमाम चीज़ें हैं जो हमें वहाँ से गाड़ियाँ और कार्ड्स जो उन खवातीन के मिले, हैंड बैग्स मिले, बैगेज मिला, उसमें से उनके कपड़े उनको वापस कर दिए गए। बाकी चीज़ें यहाँ मौजूद हैं। आगे जाएँ। मिसकंसेप्शन जो पहली हैं, ये आपके सामने रिकॉर्ड पे सामने रख रहा हूँ। सबसे पहली कॉल 15 की, जिसका रिकॉर्ड सेफ सिटी अथॉरिटीज़ के अंदर होगा। ये कॉल आई थी, आपके सामने है, 1 जुलाई को। ये किडनैपिंग अगेंस्ट रैंसम की कॉल है। जब यहाँ पे लैंड करती है, इसमें डिटेल हमारे बंदे ने जो लिखी है, इसकी ऑडियो स्क्रिप्ट भी मौजूद है। आप चाहेंगे तो हम वो चला सकते हैं कि वो स्पेन में उन दोनों में से एक लड़की का वालिद क्या कह रहा है पंजाब पुलिस की इस हेल्पलाइन के ऊपर, वो सारी है, वो हम आपको अलहदा भी दे सकते हैं। इसके बाद उनके वालिद ने, ये आपको स्पेन का नंबर नज़र आ रहा होगा, उसके इनिशियल्स हैं, इनकी ये कॉन्वर्सेशन है। और ये जब वो स्पेन की पुलिस के साथ अपने घर में बैठे थे, उस वक्त उनको जो रैंसम कॉल आ रही थी, उनके साथ स्पेन की पुलिस दाएं बाएं मौजूद थी। वो जो उसकी माँ है लड़की की, उसको रैंसम कॉल आ रही थी, तो वो बंदा बैठ के उसको रिकॉर्ड कर रहा था कि मुझे रैंसम कॉल क्या आ रही है और $15 लाख जो मांगे जा रहे हैं, और बेटी को काट के टुकड़े करने की या मार देने की जो भी धमकियाँ दी गई, वो ये वीडियो रिकॉर्डिंग है जो स्पेन के उस बंदे ने हमें भेजी है। और ये सारा हो रहा है 1 जुलाई के दोपहर को। इसके बाद से ये चीज़ें चलती आईं आगे। इसमें उसने किडनैपर की डिटेल्स उसने दी हैं। उसने कहा कि मेरी बेटी ने नंबर भी दिया था जब वो लैंड की थी। अब हक़ाइक़ आपके सामने आने ये ज़रूरी हैं। ये सारी चीज़ें तो पहले से शुरू हुई हैं। वहाँ पे जाके एक्सीडेंट होता है, एक्सीडेंट के बाद वो लड़कियाँ जाती हैं, वो लड़कियाँ वहाँ से सेफली ASP बरामद कर लेता है, वो स्टोरी क्लोज़ होती है। जितनी गुफ्तगू इसके ऊपर हुई या मीडिया में सर्कुलेट कर रही है, उसमें मैं समझता हूँ कि इसमें आपका बिल्कुल भी हरगिज़ कोई इस तरह की मैल इंटेंशन नहीं होगी, लेकिन क्योंकि इन्फॉर्मेशन मुकम्मल आपके सामने नहीं रखी गई, तो आपने उसके बारे में मुख्तलिफ चीज़ें एज्यूम की होंगी। बिट्स एंड पार्ट में जो इन्फॉर्मेशन मिली, लोगों ने उसके ऊपर क्या सराहियाँ की, लेकिन
ایسے سینسٹیو کیس میں جس کی تفتیش نہ خراب ہو، جس پہ بعد میں SSP انویسٹیگیشن اور DIG انویسٹیگیشن یہ کہیں کہ ہاف کوک سٹوری آپ نے پہلے میڈیا کو بتا دی، اب ہماری مثل خراب ہو جائے گی یا ملزمان کو فائدہ پہنچے گا، اس لیے وی ویٹڈ کہ یہ سارے فیکٹ سامنے آ جائیں، سارے بندے سامنے آ جائیں. وہاں پہ موجود نوکر جس نے شواہد مٹائے تھے، وہاں پہ وہ بندہ باس نامی بندہ جس کو باس ریفر کر رہی تھی، وہ شخص جس نے ان لڑکیوں کی ان تشدد کرنے میں اور وہاں پہ یہ پوز کرنے میں کہ وہ یہ سارا کام کر رہا ہے، وہ باس، اس کی اریسٹ، اس باس کے ساتھ کون سے بندے تھے، ان کا کیا کرمنل ریکارڈ تھا، یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے لانا پہلے ضروری تھا. اس کے بعد ہم نے کہا کہ یہ حقائق سامنے رکھیں گے اور آپ کو ڈیٹیلز بھی دیں گے. FIR ٹائملی ہوئی، میڈیکل سب سے پہلے میڈیکل ٹائملی ہوا، اس کے بعد 164 کی اسٹیٹمنٹ ہوئی، تمام قانونی تقاضے پورے کیے گئے، کسی چیز میں ایک رتی کی بھی گنجائش نہیں چھوڑی گئی. اس کے بعد اگلی چیز یہ ہے کہ اس سارے پروسیس میں میرے افسران لوپ میں تھے اور یس اس کے اندر چیف منسٹر صاحبہ کی کال بھی آئی. ایسے سینسٹیو کیسز میں چیف منسٹر تمام اضلاع کے سینئر جو DPOs ہوتے ہیں، CPOs ہوتے ہیں، آفیسرز ہوتے ہیں، RPOs ہوتے ہیں، CCPO سے IG سے ان کانٹیکٹ ہوتی ہیں. اس پہ مجھے یہ کال آئی کہ آپ نے اس میں 100% میرٹ کرنا ہے، جو مرضی ہے کوئی شخص اگر غلط کام کیا ہے تو اس کی سزا ملنی چاہیے. یہ کلیریفیکیشن اس لیے ضروری تھی کہ اس کے اوپر بھی مختلف قیاس آرائیاں کی جاتی ہیں. آپ سارے لاہور کا سسٹم بھی دیکھ رہے ہیں، پولیسنگ کا سسٹم بھی دیکھ رہے ہیں. اگر اس میں سے کوئی لیگل قدغن آپ کو لگتا ہے کہ جی یہ نہیں کیا گیا تو وہ آپ کے سوالوں میں ہم اس کا آنسر چلے فیصلہ ٹھیک ہو گیا. سوال یہ آپ نے پہلے فرمایا کہ جی اس کے والد نے فون کیا 15 پہ سیف سٹی پہ، ٹھیک ہے جی مان لیا. اب جب وہ اغوا ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، ان کے ساتھ کورسپونڈنگ چل رہی تھی، تاوان کی یا جو بھی انہوں نے مانگا تھا. اب آپ اپنی طرف سے جو پریس ریلیز بھیجتے ہیں، آپ کہتے ہیں جی ہم نے ان کو ریکور کیا، جبکہ وہ غازی روڈ پر جب ان کی ہٹ ہوتی ہے، وہ میاں بیوی جن کی گاڑی تھی 15 پہ فون وہ کرتے ہیں، پولیس ان کی کال پہ جاتی ہے، ان کو نہیں پتا کہ یہ فارنر وہی خواتین ہے جو اغوا ہوئی ہیں. نمبر 2 اس کا جواب دے دیں آپ. اس کا جواب پہلے دے دیتے ہیں، پھر آپ کا اگلا سوال بھی لے لیں. اگلا سوال وہ ہے جو میجسٹریٹ کے گھر آپ کے SHO نے جو ریڈ کیا، وہ جا کے میجسٹریٹ کے گھر جوڈیشل کالونی میں وہ گیا، وہ جا کے پریشر ڈالتا رہا کہ جی DAG آپریشن سے بات کریں. کیا آپ نے اس کو کہا بات کریں؟ آپ کی فون، آپ کی کال جو تھی وہ اس نے ہولڈ کروائی، آپ سب کچھ سنتے رہے، آپ نے اس کے باوجود اپنے SHO سے نہیں کہا کہ انہیں قدموں پہ واپس آ جاؤ. کیا جب وکیل کسی ججز کے دفتر پہ حملہ کرتے ہیں آپ 780 لگاتے ہیں، کیا اس میں بھی 780 نہیں لگنی چاہیے؟ ٹھیک ہے، میں آپ کے دونوں سوالوں کا جواب دیتا ہوں. پہلی کال جو میں نے بڑے تفصیل سے پریس کانفرنس میں یہ جواب دیا، شاید آپ غالباً سن نہیں رہے تھے، کہ پہلی کال آئی ہے سیف سٹی پہ. سیف سٹی کے ایکشن کے بعد یہ ہوا کہ وہ اس گھر سے تتر بتر ہوئے لوگ، اس کی وجہ سے وہ گاڑی وہاں نکلی، اس کی وجہ سے اس جو کال ہے اس کا ٹائم چیک کر لیجئے. وہ جو آپ کی 7:58 پہ کال آئی ہے، 7:58 کی کال سے پہلے ASP کی وہاں موجودگی ہے، ASP کا لڑکی سے رابطہ ہے، تو یہ چیپٹر تو ہو جاتا ہے کلوز کہ ہم لائیو لوکیشنز اور وہ ثبوت آپ کے سامنے رکھ سکتے ہیں. کیونکہ وہ کیا سرائی تھی جس کو پوری سٹوری نہیں پتا تھی، اس نے وہاں سے سٹوری شروع کی. اب آپ کو یہ ہم نے ثبوتوں کے ساتھ تمام چیزیں سامنے رکھ دی. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ میجسٹریٹ کے گھر ریڈ. میں بہت معذرت سے آپ کی اس بات سے ڈس ایگری کرتا ہوں. آپ کو بھی پتا ہوگا کہ پولیس کا ڈیوٹی میجسٹریٹ ضرور ہوتا ہے، جس طرح پولیس کا SHO 24 گھنٹے کے لیے SHO ہوتا ہے، جس طرح پولیس کے سارے افسران 24 گھنٹے ڈیوٹی کرتے ہیں، ڈیوٹی میجسٹریٹ رات کے وقت بھی اویلیبل ہوتا ہے تاکہ وہ کہیں پہ اس طرح کی کوئی سچویشن ہو، کہیں پہ کوئی ریلیجس آفینس ہو، کوئی ایسی چیز ہو، تو ہم عام طور پہ ان کے ساتھ ہمارا ایک رابطہ ہوتا ہے، وہ ہم ان سے کانٹیکٹ کرتے رہے. وہ کانٹیکٹ انفارچونیٹلی نہیں ہو سکا. ٹھیک ہو گیا جی. اب آپ یہ لائیو لوکیشن دیکھ لیجئے، یہ 7:32 پہ یہ وائس کال ہے، 7:54 پہ وہ لائیو لوکیشن اینڈ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب ہے 7:58 پہ ہونے والی 15 کال جو وہاں ٹریفک ایکسیڈنٹ کی کال تھی، اس کے اوپر علیحدہ رسپانس تھا، لیکن بائی دیٹ ٹائم لڑکیاں ریکور کر چکا تھا ASP ڈیفینس. تو یہ پہلی چیز کا جواب. دوسری بات یہ کہ ہم تصور نہیں کر سکتے کہ کسی جج کے گھر، کسی جوڈیشل آفیسر کے گھر ریڈ کریں. آپ اس کو بات کو چینج کر رہے ہیں. ہم نے اس کے گھر ضرور بھیجا SHO کہ آپ جا کے جج صاحب سے رابطہ کریں. ٹیلی فون پہ نہیں ہو رہا، بیل بجائیں، چیک کر لیں. وہ پتہ لگا کہ وہ ریسنٹلی کہیں سے شفٹ ہو رہے ہیں ادھر. یہ پوری بات بتانا اس لیے ضروری ہے، بیئر ود می. وہ عسکری سے شفٹ ہوئے ادھر، اور سنا کہ 2-3 دن پہلے پروبیبلی شفٹ ہوئے ہیں.
वहाँ पे जब उसने बेल की, नहीं रब्ता हुआ, वहाँ पे दोबारा बेल करता रहा, फ़ोन पे बात करता रहा, नहीं रब्ता हुआ, तो उसने हैंडल गनमैन ने खोला तो वो गेट खुला था। जब अंदर गए तो सामान बिखरा हुआ था, क्योंकि वो न्यूली शिफ्टेड घर था, उसमें वो जज साहब प्रॉबेबली 1-2 दिन पहले शिफ्ट हो रहे थे। उसके दिमाग में कोई चीज़ आई हो सकती है, जैसे ही उसका कदम अंदर आया है, आगे से जज साहब आ गए। और यस, किसी के घर में भी इस तरह अनअनाउंस रात के वक्त कोई शख्स आया होगा तो वो घबराए भी होंगे, या उनकी जो एतराज़ात हैं वो जायज़ हैं, जिसके लिए उसके हम माज़रत खा भी हैं उनसे, लेकिन साथ साथ हमने SHO पे कानूनी कार्रवाई भी की, हमने SHO को सस्पेंड भी किया, ये तमाम चीज़ की। वहाँ पे जो गुफ्तगू हुई थी वो गुफ्तगू का ट्रांसक्रिप्ट भी आपके पास होगा कि ये चीज़ SHO का ये सवाल था, जज साहब का ये सवाल था, और SHO ने ये बताया कि ये इतना बड़ा मसला है, इसके लिए हमें आपकी ज़रूरत है। तो वो एक अलग चीज़ है। हम अपनी फैसल साहब आपकी बात सुन ली है। देखिए, अकॉर्डिंग टू CRPC सेक्शन जो 441, 2, 3, 4, 8 और जो 453 आपने लगाया है, policeman is not permitted to display his gun and forcefully enter in any citizen home। तो आपकी यहाँ पे ये प्रैक्टिस है, आप लीड कर रहे हैं और आप समझते हैं कि शायद लाहौर पुलिस सिर्फ आप है। आप ये बताएं कि जो घरों में छापे मार रहे हैं, अगर एक मजिस्ट्रेट के घर में चलेंगे उसमें आपका नाम ले रहे हैं, वो डीएजी ऑपरेशन से बात करें। अगर SHO ने गलती की है तो सुपरविजन तो आप कर रहे थे, आपने उसको भिजवाया, क्या आप भी इसमें रिजाइन करेंगे या अपनी जमानत करवाएंगे? सर बिल्कुल, मैं आपकी बात, जो आपका कंसर्न है, मैं उसको समझ सकता हूँ, और ये क्वेश्चन किस एंगल से आ रहा है उसकी भी मुझे अच्छी तरह पता है। लेकिन इसमें बात ये है कि अगर जज साहब को ये कहते हैं, अगर जज बॉस इसमें से वहीद नामी एक शख्स है जो कि एक गुंडा बैड कैरेक्टर है, जिसके ऊपर प्रॉबेबली 10 पर्चे हैं। वो उन पर्चों के वजह से एक दफा एक बंदा लीगल सिस्टम से होकर आ चुका है। गलत बयानी है ये। और वहीद नामी शख्स को हमने अरेस्ट किया, उसके आगे 3 गनमैन थे। ये बॉस प्रिटेंड कर रहा था, जो लड़की को तस्वीर दिखाई गई, लड़की ने तस्वीर देखी, पहचाना और चीखें मारना शुरू कर दी। मैं आपको शाबाश देता हूँ, दूर ना होते तो मैं आपकी भी और नवीद भाई की भी पप्पी लेता। बड़ा अच्छा केस था। एक आपने पाकिस्तान को गुजराम होने से बचाया, बहुत सारा प्रोसीजर आपने किया। अब मेरा आपसे ये सवाल है कि एक तो पहले नामालूम FIR में लिखा गया लोगों को, कि आपको नहीं लगता कि उनके जो है वो बयान होने चाहिए थे, शराक ट्रेड होनी चाहिए थी, फिर अगवा पर तबान लगाया गया और फिर उनको दहशतगर्दी में जो है वो पेश नहीं किया जा रहा? सर ये तमाम चीज़ें जो है ना, आपने देखना है कि फर्स्ट टाइम पे फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट क्या कह रही है। लड़की ने अपने हाथों से जो लिख के दिया, हमने उसको कुछ नहीं कहा। एम्बेसी को कहा कि आप इसको, प्रोसीजर ये होता है फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट, जो दिल करे वो लिख दें, वो लगा हुआ है। ये हैंड रिटन एप्लीकेशन है, ये उस खातून ने खुद लिखी है, इसको आपने पढ़ा है, इसके अंदर जो वो चाहती है सेक्शन ऑफ लॉ इन्वेस्टिगेशन वाले इसको लिखेंगे। सेक्शन ऑफ CCD 365A किडनैपिंग फॉर रैंसम उनके परव्यू में आता है, लेकिन जहां शेड्यूल्ड ऑफेंस आ जाए एंटी रेप लॉज के तहत SSOIU जो बना हुआ है वो बड़ा है इस काम के लिए, वो सेक्सुअल ऑफेंसेस वहां पे डील होंगे, इसलिए ये केस लाहौर पुलिस को देखेगी। अब तक 8 लोग गिरफ्तार हैं, 4 रिमांड पे हैं, 4 मजीद गिरफ्तारियां हुई हैं, जिसका मजीद रिमांड दिया जाएगा। ये जो मुलजमान जो 8 आपने पकड़े हैं, क्या और भी कुछ सियासी शख्सियत शामिल हैं? और सेकंड बताइएगा कि बहुत अपनी गनमैनों की शिरकत किया, उधर भी जाति का निशाना बनाया। आपने लड़की की 164 की स्टेटमेंट देखी, उसके अंदर जो तमाम चीजें बताई गई हैं वो जिसकी ज्यादती की उसमें जो भी लिखा है। सियासी शख्सियत जो है वो आपके सामने है, जिसको हमने बिल्कुल नहीं छुपाया और एज पर लॉ चला।
आपने 164 का बयान किया, 164 का बयान तो आपने सील कर दिया, एक मिनट करवाया आपने, वो सील कर दिया, लेकिन 48 घंटे बाद उसको आप पब्लिक कर रहे हैं जब वो चली जाती है। एक सवाल इसका जवाब दीजिएगा। दूसरी बात ये, दूसरी सुन लेना, साढ़े एक मिनट, दूसरी बात ये भी दीजिएगा कि जो 452 का मुकदमा दर्ज हुआ और 506 का हुआ, उसमें आप गुनाहगार हैं, आपका नाम है, क्या आपका भी शामिल तफ्तीश किया जाएगा इस पर्चे में? 164 164 देखें, जो इम्पोर्टेंट सवाल है उसका जवाब मुझे, अब हौसला रखिए, सुनिए, ठीक है, सवाल करने का हौसला तो